میں گرتا بھی ہوں، پر ایک جنون ہوتا ہے دوبارہ جاگنے کا، دوبارہ اٹھنے کا۔ 10 سال کا تھا تو میری والدہ کی وفات ہو گئی۔ وہ شاید میری زندگی کا پہلا دن تھا جب مجھے غم محسوس ہوا۔ جب 14 سال کی عمر کو پہنچا تب بھائی کی وفات ہو گئی۔ بھائی کی وفات سے ایک سال پہلے نا میرے والد صاحب نے نا شادی کر لی تھی دوسری۔ تو میرے بھائی کی عمر بھی 19 سال تھی جب اس کی وفات ہوئی، 18 سال تھی جب میرے والد صاحب نے شادی کی تھی۔ جب میرے بھائی کی عمر 18 سال تھی تبھی میرے والد صاحب نے شادی کی، اور جب 19 سال کی ہوئے بھائی میرے کی وفات ہو گئی ایکسیڈنٹ کے تھرو کراچی میں۔ اور پر میں اس وقت خود کو سنبھال نہیں سکا، اپنے غم کو سنبھال نہیں سکا، میں بگڑ گیا بہت زیادہ۔ اور 15 سال کی عمر میں 14 سال کی عمر میں بگڑا، 1 سال تقریباً میرا فل ذہن ہوا۔ میں نے اسٹڈی چھوڑ دی تھی، جنک فوڈ، انہیلدی کھانا، کوئی روٹین نہیں، کوئی ٹائم ٹیبل نہیں، کچھ بھی نہیں۔ صرف ایک بس تھا کہ شاید اب کچھ باقی نہیں رہا، کچھ خواب باقی نہیں رہے۔ اور اس میں میں نے بہت کچھ سہا، اکیلے سہا۔ میری فیملی کراچی تھی، میری سسٹر، میری موم، میرے والد صاحب کراچی تھے۔ ان کو امید، وہ سوچ رہے تھے کہ میں پڑھائی کر رہا ہوں، پر میں نے 1 سال خود کو تباہ کیا، اس قدر تباہ کہ میری جسم کی جو ہڈیاں تھیں نا وہ مجھ کو نظر آتی تھی۔ اتنا میں نے خود کو تباہ کر لیا تھا۔ 1 سال بعد جب میں نے خود کو آئینے میں دیکھا، جب گلٹی حد سے زیادہ بڑھ گئی، سیڈنس حد سے زیادہ بڑھ گئی، گلٹی خود کو برا فیل کرتا، برا دیکھتا، پوری طرح ٹریٹ کرتا۔ تو شروع میں مشکل تھا۔ میں ایک پش اپ کیا، فرسٹ ڈے تھا، ایک جنون بھی تھا خود کو بہتر کرنے کا جب دوسری بار جاگا تھا۔ وجہ تھی صرف BMW M5۔ پتہ نہیں کیوں وہ کار مجھے اتنی پسند ہے۔ میں نے جب اپنی فیملی کو بتایا تو میری فیملی نے کہا اپنی اوقات تک خواب دیکھا۔ میں نے کہا یہی تو میری پرابلم اب ہے کہ میں اپنی اوقات سے باہر کے خواب دیکھتا ہوں، پتہ نہیں کیوں، پر یہی وجہ تھی۔ جب میں دوبارہ اٹھا، لڑنے کی کوشش کی، کچھ حاصل کرنے کی کوشش کی، اپنے غموں کو بجھانے کی کوشش کی، ان کو صحیح طرح ہینڈل کرنے کی کوشش کی، وہ خواب پورے کرنے کی کوشش کی جو کسی نے مجھ پر امید لگائی تھی۔ میری ماں نے سوچا تھا کہ تو ایک دن امیر آدمی بنے گا، ایک دن بڑا آدمی بنے گا تو۔ پر مجھے کہاں معلوم تھا کہ بڑے آدمی بننے کے لیے بہت بڑا کچھ کھونا پڑتا ہے۔ میں نے اپنی ماں کھوئی۔